اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامی معلوماتی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دنیا کے مومن مسلمان بھائیوں کو ہمارا سلام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سوال: نماز کے فوائد لکھیں۔ جواب: اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری، بندگی کا احساس، قرب خداوندی، گناہوں سے بچے رہنا، اطاعت امت، اخوت، مساوات کا عملی مظاہرہ، کفار پر رعب و دبدبا، نظم و ضابط۔ سوال: نماز کس چیز سے روکتی ہے؟ جواب: نماز ہر قسم کی بے حیائی اور برائی کی باتوں سے روکتی ہے۔ سوال: منافق کی نشانیاں لکھیں۔ جواب: جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ سوال: نماز کے متعلق کسی حدیث کا ترجمہ لکھیں۔ جواب: جس نے جان بوجھ کر نماز ترک کی یعنی چھوڑ دی، اس نے کفر کیا۔ سوال: نماز کے بارے میں کسی حدیث کا ترجمہ لکھیں۔ جواب: نماز دین کا ستون ہے۔ پیارے دوستو، ان پیاری دینی معلومات کو آگے اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، حتیٰ کہ تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں۔ آمین یا رب العالمین۔